یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام، بچوں کی شام، بچوں کی شام۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ کڈز بندی چینل کے ناظرین، ایک بار پھر سے ہم آپ لوگوں کو اپنے پروگرام بچوں کی شام کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں، ویلکم کہتے ہیں۔ ایک بار پھر سے ہم آپ لوگوں کے لیے انٹرسٹنگ سیگمنٹس لے کے حاضر ہوئے ہیں۔ آئیے بڑھتے ہمارے پہلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے تلاوت قرآن پاک۔ بچوں کی شام۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ القارعۃ ما القارعۃ، وما أدراك ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش، فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية۔ صدق اللہ العظیم۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھے میٹھے مدینے کی حاضری نصیب فرمائے۔ کڈ مدی چینل کے ناظرین، ہم لوگ آپ سے روزانہ ایک سوال کرتے ہیں، تو آج کا جو سوال ہے وہ میرا یہ ہے، اللہ پاک کے آخری نبی کون ہے؟ آپ نے ہمیں اس کا جواب بتانا ہے۔ آئیے کچھ نعرے لگاتے ہیں۔ ہر صاحب یہ نبی، جنتی جنتی، فاطمہ اور علی، جنتی جنتی، عثمان غنی، جنتی جنتی، صدیق عمر، جنتی جنتی، ہر زوجہ نبی، جنتی جنتی، چار یاران نبی، جنتی جنتی، معاویہ اور علی، جنتی جنتی، فاطمہ اور علی، جنتی جنتی، حسن اور حسین بھی، جنتی جنتی۔ ہمارا مطلب مقصد کیا ہے؟ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل۔ کڈز مدنی چینل، ہمارا مدنی چینل۔
किड्स मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, और अगर आपको हमारे प्रीवियस एपिसोड देखने हो, हमारे बहुत सारे सिलसिले आते हैं, उसके अगर आपको प्रीवियस एपिसोड देखने हो तो आप हमारे यूट्यूब चैनल किड्स मदनी चैनल पे भी जाकर देख सकते हैं, और हमारे तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे इसी नाम से हमारा यूट्यूब चैनल है। आइए किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, बढ़ते हमारे अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बच्चों की शाम सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। अर्शे हक है मसनदे रिफ़अत रसूलुल्लाह की। अर्शे हक है मसनदे रिफ़अत रसूलुल्लाह की। देखनी है हश्र में इज़्ज़त रसूलुल्लाह की। देखनी है हश्र में इज़्ज़त रसूलुल्लाह की। और लावा रब्बिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला। लावा रब्बिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला। बटती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की। बटती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की। देखनी है हश्र में इज़्ज़त रसूलुल्लाह की। अहले सुन्नत का ये बेड़ा पार अस्हाबे हुजूर। अहले सुन्नत का ये बेड़ा पार अस्हाबे हुजूर। नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। देखनी है हश्र में इज़्ज़त रसूलुल्लाह की। और ए रज़ा खुद साहिबे कुर्रागे मद्दागे हुजूर। ए रज़ा खुद साहिबे कुर्रागे मद्दागे हुजूर। तुझसे कब मुमकिन है फिर मिदहत रसूलुल्लाह की। तुझसे कब मुमकिन है फिर मिदहत रसूलुल्लाह की। अर्श हक है मसनदे रिफ़अत रसूलुल्लाह की।
माशाल्लाह हमजा भाई, अल्लाह पाक आपकी आवाज़ में बरकत नसीब फरमाए। आइए किड्समती चैनल के नाज़रीन, मैंने आपसे शुरू में एक सवाल किया था, उसे मैं रिपीट कर देता हूँ। अल्लाह पाक के आखिरी नबी कौन है? आइए किड्समती चैनल के नाज़रीन, बढ़ते हमारे अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है आए अरबी सीखें। बच्चों की शान। अच्छा हमजा भाई, पहले तो आप ये बताएं कि आज आप हमें अरबी जुमले सिखा रहे हैं, अरबी अल्फाज? आज मैं आपको अरबी अल्फाज सिखाऊंगा, कुछ जानवर और परिंदों के बारे में कहना अरबी में क्या कहते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। जी सुनाएं आप हमें। जी मदनी चैनल के नाजरीन और यहाँ मौजूद हाजरीन, बढ़ते हैं अपने जुमलों की तरफ। पहला हमारे को क्या नजर आ रहा है यहाँ पे? कौवा। क्या नजर आ रहा है? कौवा। कौवा देखा है आपने? जी कौवा नजर आ रहा है। अब देखते हैं कौवे को अरबी में क्या कहते हैं। जी दिखाइएगा। गुराबुन, कौवे को अरबी में क्या कहते हैं? कौवे को अरबी में क्या कहते हैं? जी कौवे को अरबी में गुराबुन कहते हैं। जी अगली तस्वीर दिखाइएगा। ये क्या नजर आ रहा है आप लोगों को? मुर्गा। जी मुर्गा नजर आ रहा है। अब देखते हैं मुर्गे को अरबी में क्या कहते हैं। जी मुर्गे को अरबी में दीकुन कहते हैं। क्या कहते हैं? दीकुन। क्या कहते हैं? दीकुन। जी मुर्गे को अरबी में दीकुन कहते हैं। जी अगली तस्वीर दिखाइएगा। ये क्या नजर आ रही है आप लोगों को? बिल्ली। बिल्ली देखिए। जी अब देखते हैं बिल्ली को अरबी में क्या कहते हैं। जी बिल्ली को अरबी में कित्ततुन कहते हैं। क्या कहते हैं? कित्ततुन। कित्ततुन कहते हैं। क्या कहते हैं? कित्ततुन। बिल्ली को अरबी में क्या कहते हैं? कित्ततुन। जी अगेन दिखाइएगा। कौवा नजर आ रहा है हमें और देखते हैं कौवे को अरबी में क्या कहते हैं। जी कौवे को अरबी में गुराबुन कहते हैं। क्या कहते हैं? कौवे को अरबी में क्या कहते हैं? जी अगली तस्वीर दिखाइएगा। मुर्गे को अरबी में दीकुन कहते हैं। क्या कहते हैं? दीकुन। क्या कहते हैं? दीकुन। मुर्गे को अरबी में दीकुन कहते हैं। जी अगली तस्वीर दिखाइएगा। बिल्ली। बिल्ली को अरबी में क्या कहते हैं? कित्ततुन कहते हैं। क्या कहते हैं? कित्ततुन। बिल्ली को अरबी में क्या कहते हैं? कित्ततुन। जी किस किस को याद हो गया? हाँ माशाल्लाह। अभी भी कुछ को याद नहीं हुआ है। चलिए जी दोबारा दोहरा लेते। जी कौवे को अरबी में क्या कहते हैं? गुराबुन कहते हैं। क्या कहते हैं? गुराबुन। जी कौवे को अरबी में गुराबुन कहते हैं। और अगली तस्वीर है हमारे पास मुर्गे की। मुर्गे को अरबी में क्या कहते हैं? दीकुन। दीकुन कहते हैं। क्या कहते हैं? दीकुन। जी मुर्गे को अरबी में दीकुन कहते हैं। जी अगली तस्वीर दिखाइएगा। बिल्ली को अरबी में कित्ततुन कहते हैं। क्या कहते हैं? कित्ततुन। बिल्ली को अरबी में क्या कहते हैं? कित्ततुन। जी कित्ततुन कहते हैं। इसको एक बार हम और याद कर लेते हैं ताकि आपको जिनको याद नहीं हुआ वो और मदनी चैनल के नाज़रीन को भी याद हो जाए। जी दिखाइएगा पहली तस्वीर। कौवे को अरबी में गुराबुन कहते हैं। क्या कहते हैं? गुराबुन। अच्छा कौवे को अरबी में क्या कहते हैं? गुराबुन। जी अगली तस्वीर दिखाइएगा। मुर्गे को अरबी में दीकुन कहते हैं। दीकुन। क्या कहते हैं? दीकुन। मुर्गे को अरबी में क्या कहते हैं? दीकुन। जी अगली तस्वीर दिखाइएगा। बिल्ली यानी कैट को अरबी में कित्ततुन कहते हैं। क्या कहते हैं? कित्ततुन। कैट को अरबी में क्या कहते हैं? कित्ततुन। जी अब यहाँ पे हम कुछ सवालात करते हैं और मदनी चैनल के नाज़रीन आप भी हमें आज के अल्फाज जरूर सुनाइए। जी किड्समती चैनल के नाज़रीन, आइए मैं आपको एक सुन्नत भी बताता हूँ कि हमेशा किसी से भी कोई चीज़ लें तो सीधे हाथ से लेनी चाहिए और सीधे हाथ से ही देनी चाहिए। हमजा भाई चलें आप बताएं किससे करें, क्या पूछें इनसे? चलें सबसे पहले तो आप बताएं आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद राफे है। मोहम्मद राफे। जी आप बताइए कौवे को अरबी में क्या कहते हैं? गुराबुन। क्या कहते हैं? गुराबुन। जी कौवे को अरबी में क्या कहते हैं? जी आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। चलें हम अगला किससे पूछें? अगला इनसे ले लेते हैं, हमारे चश्मे वाले भाई से। जी आपका नाम क्या है? एहज़म रजा। एहज़म रजा। जी आप बताइए बिल्ली को अरबी में क्या कहते हैं? कैट को अरबी में क्या कहते हैं? कित्ततुन। माशाअल्लाह आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। अगला इनसे इनका ले भी लेते हैं। जवाब दुरुस्त हो गया। सबने बहुत अच्छे अच्छे याद किए। जी। चलें इनसे क्या? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुर्गे को अरबी में क्या कहते हैं? इदाक। थोड़ा सो आप गलती कर रहे हैं। जी इदाक। चलें हुज़ैफा भाई से पूछ लेते हैं। हुज़ैफा भाई इन्होंने सही बताया दाकुन। फिर क्या है मुर्गे को? मुर्गे को अरबी में दीकुन कहते हैं। माशाअल्लाह आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, हमजा भाई अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर नसीब फरमाए। किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आइए आप लोगों की कुछ कॉल शामिल करते हैं। मेरा नाम महमल है, मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। मुझे आपका प्रोग्राम बच्चों की शाम बहुत अच्छा लगता है, मैं इसे बहुत शौक से देखती हूँ। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी नबी है। जज़ाकल्लाहु खैरा। जी, आपने हमें कॉल किया, आप खुद भी देखें, दूसरों को भी इसकी दावत दें, और आपने हमें सवाल का जवाब दिया, वो तो हम आखिरी में बताएंगे। नेक्स्ट कॉल दीजिएगा। अल्लाह ताला के आखिरी नबी का नाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। माशाअल्लाह, आपने हमें सवाल का जवाब दिया, दुरुस्त जवाब इंशाअल्लाह हम प्रोग्राम के आखिर में बताएंगे। नेक्स्ट कॉल दीजिएगा। मैं आपको बताऊंगा अल्लाह के आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी, आपने हमें सवाल का जवाब दिया, दुरुस्त जवाब तो हम प्रोग्राम के आखिर में बताएंगे। नेक्स्ट कॉल दीजिएगा। मैं उम्मे रुबा बात कर रही हूँ। मुझे आपका बच्चों की शान बहुत पसंद है, मैं रोज देखती हूँ। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। जी, आपको भी पसंद है तो मुझे भी पसंद है, दूसरों को भी इसकी दावत दें। नेक्स्ट कॉल दीजिएगा। मेरा नाम दुआ है, मैं मदनी मकसद सुनाऊंगी। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। आपने हमें मदनी मकसद सुनाया, अल्लाह पाक आपको इसकी बरकतें नसीब फरमाए। नेक्स्ट कॉल दीजिएगा। मेरा नाम अब्दुल समद है, मैं मुल्तान शरीफ से बोल रहा हूँ। आपके सवाल का जवाब है अल्लाह ताला के आखिरी नबी का नाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि। जी, आपने हमें सवाल का जवाब दिया, दुरुस्त जवाब तो हम प्रोग्राम के आखिर में बताएंगे। नेक्स्ट कॉल दीजिएगा। मेरा नाम मोहम्मद वैज़ा है, मैं फैसलाबाद से अर्ज कर रहा हूँ। आज के सवाल का जवाब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। जज़ाकल्लाहु खैरा। जी, आपने हमें सवाल का जवाब दिया, दुरुस्त जवाब इंशाअल्लाह हम प्रोग्राम के आखिर में बताएंगे। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। हमारा मदनी मकसद क्या है? मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह। किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आइए बढ़ते हमारे अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है नज़म टाइम। बच्चों की शान अल्लाह अल्लाह अल्लाहु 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 नींद तो आज अल्लाहु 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 बाबा भी बोले अल्लाहु, अम्मी भी बोले अल्लाहु, मुन्ना भी बोले अल्लाहु, मुन्नी भी बोले अल्लाहु, बाबा भी बोले अल्लाहु, अम्मी भी बोले अल्लाहु, मुन्ना भी बोले अल्लाहु, मुन्नी भी बोले अल्लाहु। पढ़ते पढ़ते यूं नींद आ जाए, ख्वाब में भी हम पढ़ते जाएं। अल्लाहु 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 अल्लाहु। चंदा भी बोले अल्लाहु, तारे भी बोले अल्लाहु, हर जर्रा बोले अल्लाहु, सारे ही बोले अल्लाहु। चंदा भी बोले अल्लाहु, तारे भी बोले अल्लाहु, हर जर्रा बोले अल्लाहु, सारे ही बोले अल्लाहु। पढ़ते पढ़ते यूं नींद आ जाए, ख्वाब में भी हम पढ़ते जाएं। अल्लाहु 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 अल्लाहु
किड्स मदी चैनल के नाजरीन, ये था आज का नज़म टाइम। आप ऐसी ही पोएम्स देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल किड्स मदी चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए बढ़ते हमारे अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है इम्तिहान आपकी अकल का। बच्चों की शाम, जी, इस सेगमेंट के अंदर मैं आप लोगों से सवालात पूछूंगा और आप लोग इंशाअल्लाह तआला इसके जवाबात देंगे। उज़ैफ़ा भाई, अगर आप मेरी थोड़ी मदद कर देंगे। मदद कर जी, आपको आप बस माइक, जिनसे मैं पूछूं तो आप उनको माइक दीजिएगा। जी, वज़ू के अंदर कितनी बार कुल्ली करते हैं? वज़ू के अंदर कितनी बार कुल्ली करते हैं? चलें, इनसे ले लें। 3 दफा। 3 दफा कंफर्म है आप? जी जी, इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अब चलें एक और सवाल करते हैं। आलू को इंग्लिश में क्या कहते हैं? आलू को इंग्लिश में क्या कहते हैं? आपको आते हैं? आपको? चलें हमारे हमजा भाई से ले लेते हैं। आलू को इंग्लिश में पोटैटो कहते हैं। पोटैटो कहते हैं। चलें आप पोटैटो की स्पेलिंग भी सुना दें। POTATO। वापस से सुनाइएगा। POTATO। सुभान अल्लाह, इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। चलें, लफ्ज़ क्लास में कितने नुक्ते हैं? ये कौन जवाब देगा? लफ्ज़ क्लास में कितने नुक्ते हैं? किस किस को आता है? आइए देखते हैं। चलो उज़ैफ़ा भाई, आप भी बता दें। लफ्ज़ क्लास में एक भी नुक्ता नहीं है। एक भी नुक्ता नहीं है। एक नुक्ता तो हो सकता है। एक भी कंफर्म है? कंफर्म। सुभान अल्लाह, इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। चले, मैंने सवाल किया था कि लफ्ज़ क्लास में कितने नुक्ते होते हैं और उन्होंने जवाब दिया एक भी नहीं, और इसी तरह इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। चले एक और सवाल करते हैं। अगर हम 2 का टेबल 7 तक पढ़ें तो क्या जवाब आएगा? मतलब 2 × 7 करें तो क्या जवाब आएगा? जी, 7 × 2 कर दें, ये भी हो सकता है। चले हमजा भाई, आप चले इनसे ले लेते हैं। आपका नाम? सैयद हूर हसन। सैयद हूर हसन। चलें भाई, आप जवाब दें। 14 कंफर्म है? 16 तो नहीं है? इसी तरह इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। किड्स मदी चैनल के नाजरीन, आइए गुलाम रसूल भाई आज हमें क्या मैसेज दे रहे हैं वो देखते हैं। कनीज़ फातिमा, आराम से, इतनी जल्दी भी क्या है? ऐसा करने से घर वाले परेशान भी हो सकते हैं। रुकिए कनीज़ फातिमा, हमारा इस्लाम हमें घर में दाखिल होने का तरीका बताता है। घर में दाखिल होने का तरीका? जी, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल, हमारा प्यारा दीन हमें हर काम का तरीका सिखाता है। तो सुनिए, घर में दाखिल होते वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर यह दुआ पढ़नी चाहिए। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका खैरल मौलजी व खैरल मखरजी बिस्मिल्लाहि वलजिना व बिस्मिल्लाहि खरजिना व अलल्लाहि रब्बिना तवक्कलना। उसके बाद पहले सीधा कदम दरवाजे में दाखिल करना चाहिए, फिर घर वालों को सलाम करते हुए घर के अंदर जाना चाहिए, और अगर घर में कोई मौजूद ना हो तो अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू कहना चाहिए। तो कनीज़ फातिमा, क्या आपको ये बातें याद रहेंगी? क्यों नहीं गुलाम रसूल भाई। अच्छी बातें बतलाता, सुन्नते आदाब सिखलाता, अच्छी अच्छी बातें बतलाता। अरे वाह पालक,
پالک تو مجھے بہت پسند ہے، مگر غلام رسول بھائی نے بتایا تھا کہ کھانے سے پہلے ہاتھ اور منہ دھونا ہوتا ہے۔ ماشاء اللہ، مگر کنیز فاطمہ ابھی آپ نے کپڑے چینج کرنے ہیں، شوز بھی اتار کر جگہ پہ رکھنے ہیں اور پھر ہاتھ منہ دھو کر کھانا کھانا ہے، ورنہ یوں ہی اسکول کے کپڑے پہنے رہنے سے کپڑے خراب بھی ہو سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے غلام رسول بھائی، میں بس ابھی آئی۔ پیارے بچوں، آج ہم نے سیکھا کہ گھر میں داخل ہوتے ہوئے بسم اللہ پڑھ کر سیدھا پاؤں رکھنا چاہیے اور ساتھ ہی سلام بھی کرنا چاہیے۔ آپ بھی اس بات کو اپنی عادت بنائیے اور خوب ثواب کمائیے۔ ماشاء اللہ، غلام رسول بھائی نے ہمیں اتنا اچھا پیغام دیا۔ آئیے آپ لوگوں کی کچھ کال شامل کرتے ہیں۔ میرا نام حامد علی ہے، میں رحیم یار خان سے بات کر رہا ہوں۔ میں آپ کو آج عربی کے الفاظ سناؤں گا۔ کوے کو عربی میں غراب کہتے ہیں، مرغے کو عربی میں دیپن کہتے ہیں، بلی کو عربی میں قطن کہتے ہیں۔ کڈز مدنی چینل، ہمارا مدنی چینل۔ حمدہ بھائی، انہوں نے عربی کے الفاظ سنا، ان کے عربی کے الفاظ درست ہیں یا نہیں؟ جی ان کے جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ نیکسٹ کال دیجیے گا۔ میرا نام ابیہ فاطمہ ہے، میں جنگ سے بات کر رہی ہوں۔ مجھے آپ کا پروگرام بچوں کی شام بہت اچھا لگتا ہے۔ آپ کے سوال کا جواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جی، آپ نے ہمیں سوال کا جواب دیا، درست جواب انشاءاللہ ہم پروگرام کے آخر میں بتائیں گے۔ نیکسٹ کال دیجیے گا۔ میرا نام ہارون بشیر اتاری ہے، مجھے آپ کا پروگرام بچوں کی شام بہت اچھا لگتا ہے۔ میں آج آپ کو آپ کے سوال کا جواب بتاؤں گا۔ اللہ پاک کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے۔ کڈز مدنی چینل، ہمارا مدنی چینل۔ جی کڈز میں آپ نے ہمیں سوال کا جواب دیا، درست جواب انشاءاللہ ہم پروگرام کے آخر میں بتائیں گے۔ کڈز مدنی چینل کے ناظرین، آئیے بڑھتے ہمارے اگلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے واقعہ سنیں۔ بچوں کی شام۔ آج آپ ہمیں کون سا واقعہ سنا رہے ہیں؟ آج میں آپ کو حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ عنہ کا واقعہ سناؤں گا۔ جی ماشاء اللہ، چلیں شروع کریں۔ حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ عنہ خود بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو بھیجا کہ تم اپنی قوم میں جا کر انہیں اسلام کی دعوت دو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات مانتے ہوئے آپ رضی اللہ عنہ اپنے قبیلے میں پہنچے اور اسلام کا میسج ان لوگوں تک ڈیلیور کیا، مگر ان کی قوم نے ان کے ساتھ بہت مس بہیو کیا۔ کھانا کھلانا تو بڑی بات ہے، پانی کے قطرہ بھی نہیں دیا، بلکہ ان کا مذاق اڑاتے ہوئے اور برا بھلا کہتے ہوئے ان کو بستی سے باہر نکال دیا۔ آپ رضی اللہ عنہ کو بہت زیادہ بھوک اور پیاس لگ رہی تھی، لیکن کھانے پینے کو کچھ نہ ملا، تو آپ رضی اللہ عنہ میدان میں ہی جا کر ایک جگہ سو گئے۔ تو خواب میں دیکھا کہ ایک آنے والا فرشتہ آیا اور ان کو دودھ سے بھرا ہوا ایک برتن دیا۔ آپ رضی اللہ عنہ اس دودھ کو پی لیا اور خواب میں آپ کی بھوک اور پیاس ختم ہو گئی، اور جب نیند سے اٹھے تو سچ میں نہ بھوک تھی اور نہ پیاس۔ چنانچہ اس کے بعد گاؤں کے کچھ سمجھدار لوگوں نے گاؤں والوں کو برا بھلا کہا کہ اپنے ہی قبیلے کے ایک عزت دار آدمی کو گاؤں میں آئے ہو اور تم لوگوں نے ان کے ساتھ کتنا مس بہیو کیا، اس سے ہمارے قبیلے کی کتنی بدنامی ہوئی۔ یہ سن کر گاؤں والوں کو بہت افسوس ہوا اور وہ لوگ کھانا پانی وغیرہ لے کر میدان میں آئے۔ حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچے تو انہوں نے فرمایا کہ مجھے تمہارے کھانے پینے کی اب کوئی ضرورت نہیں، مجھے تو میرے رب نے کھلایا اور پلایا ہے، اور پھر اپنے خواب کا پورا قصہ بیان کیا۔ گاؤں والوں نے جب یہ دیکھ لیا کہ واقعی یہ کھا پی کر ان کا پیٹ بھر چکا ہے اور ان کے چہرے سے بھی نہیں لگتا کہ اب ان کو بھوک لگی ہے، حالانکہ اس سنسان جنگل میں کھانا پانی کہیں سے ملنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا تھا، کہ گاؤں والے کو آپ کی اس کرامت سے بہت امپریس ہوئے، یہاں تک کہ پوری بستی کے لوگوں نے اسلام قبول کر لیا۔ سبحان اللہ۔ پیارے بچوں، کسی کو کھانے اور پانی کا منع کرنا برے لوگوں کا طریقہ ہے۔ جو سچے دل سے اچھے اور نیک کام کرتے ہیں، اللہ پاک ان کی بہت مدد فرماتا ہے۔ اللہ پاک ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہم سب کی بے حساب مغفرت ہو، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔
یہ تھے ہمارے حذیفہ بھائی، انہوں نے ہمیں واقعہ سنایا، اللہ پاک ان کو برکتیں نصیب فرمائے۔ آئیے کڈز مدنی چینل کے ناظرین آپ لوگوں کی کچھ کال شامل کرتے ہیں۔ میرا نام عبدالرحمان ہے اور میں لاہور سے بات کر رہا ہوں۔ مجھے آپ کا پروگرام بچوں کی شام بہت اچھا لگتا ہے، میں اسے بہت شوق سے دیکھتا ہوں۔ آج کے سوال کا جواب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ہاں آپ نے ہمیں سوال کا جواب دیا، ہم انشاءاللہ درست جواب پروگرام کے آخر میں بتائیں گے۔ نیکسٹ کال دیجیے گا۔ میرا نام ام ہانی ہے، میں فیصل آباد سے بول رہی ہوں۔ آج کے سوال کا جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل۔ آپ نے ہمیں سوال کا جواب دیا، انشاءاللہ ہم آپ کا درست جواب جو ہے وہ پروگرام کے آخر میں بتائیں گے۔ نیکسٹ کال دیجیے گا۔ منیب احمد سیالکوٹ سے بات کر رہا ہوں۔ آپ کے سوال کا جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل۔ جی کڈز مدنی چینل، ہر صحابی نبی جنتی جنتی، صدیق عمر جنتی جنتی، عثمان غنی جنتی جنتی، فاطمہ اور علی جنتی جنتی، حسن اور حسین بھی جنتی جنتی، ہر زوجائے نبی جنتی جنتی، چار یارانے نبی جنتی جنتی، معاویہ اور علی جنتی جنتی۔ نیکسٹ کال دیجیے گا۔ میرا نام عبدالرحمان ہے اور میں لاہور سے بات کر رہا ہوں۔ مجھے آپ کا پروگرام بچوں کی شام بہت اچھا لگتا ہے، میں اسے بہت شوق سے دیکھتا ہوں۔ میں آج آپ کو نعرے سناؤں گا۔ صحابہ نبی جنتی جنتی، فاطمہ اور علی جنتی جنتی، جنتی جنتی، حسن اور حسین بھی جنتی جنتی۔ جی آپ نے ہمیں نعرے لگائے، ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔ عز و جل۔ نیکسٹ کال دیجیے گا۔ میرا نام محمد امان اختاری ہے۔ آپ آج کے سوال کا جواب ہے اللہ کے آخری نبی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے۔ کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل۔ جی آپ نے ہمیں جواب دیا، بہت بہت شکریہ۔ ہم جواب انشاءاللہ آخر میں بتائیں گے۔ نیکسٹ کال دیجیے گا۔ میرا نام عمائمہ ہے، میں ملٹا سے بات کر رہی ہوں۔ مجھے آپ کا پروگرام بچوں کی شام بہت اچھا لگتا ہے۔ کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل۔ آئیے کڈز مدنی چینل کے ناظرین بڑھتے ہمارے اگلے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے ایک پیغام۔ بچوں کی شام، الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بچوں، آپ دیکھ رہے ہیں سلسلہ بچوں کی شام۔ اس سلسلے میں ایک پیغام لے کر حاضر ہوا ہوں۔ پہلے تو اپریشیٹ کرنا چاہوں گا کڈز مدنی چینل کی اس ٹیم کو جو بچوں کی شام سلسلہ لے کر چل رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی تمام کوششوں کو قبول فرمائے۔ آج کا پیغام یہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں بچے آپس میں کھیل کود کرتے ہوئے کچھ شرارتیں کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ شرارتیں ایسی ہوتی ہیں جس سے کسی کا دل دکھ جاتا ہے، کسی کو تکلیف ہو جاتی ہے، کسی کو ڈرا دیا جاتا ہے۔ ایک واقعہ نبی محترم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ سے آپ کو سناؤں گا۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ ایک سفر پر تھے۔ سفر کیونکہ طویل تھا تو دوران سفر ایک جگہ پڑاؤ کیا گیا۔ صحابہ کرام علیہم رضوان اور خود پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ان کے ساتھ وہاں رک گئے۔ اسی دوران ایک صحابی لیٹے اور ان کی آنکھ لگ گئی۔ ایک اور صحابی ان کے پاس آئے۔ روایتوں میں دو طرح کی باتیں ملتی ہیں کہ یا تو جو صحابی سوئے تھے ان کے پاس، یا جو دوسرے سونے والے صحابی کے پاس آئے تھے ان کے پاس۔ ان دونوں میں سے کسی ایک کے پاس ایک رسی موجود تھی جو ایک نے دوسرے کی جانب پھینکی، کیونکہ اچانک جب رسی یا ایسی کوئی چیز ہماری طرف بڑھتی ہے تو بندہ حیران ہو جاتا ہے کہ یہ کیا ہے، شاید ڈر بھی جاتا ہے۔ تو اسی قسم کا ایک معاملہ ہوا اور جن کی طرف رسی پھینکی گئی تھی وہ ڈر گئے۔ باقی حضرات اس سے
ہنسنے لگے, مسکرانے لگے. نبی محترم شفیع امم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ایسا جملہ تعلیم فرمایا اور اس موقع پر ایک اتنا خوبصورت پیغام دیا کہ اپنے صحابہ کرام علیہم رضوان کو گویا اسلام کی تعلیمات سمجھائیں. فرمایا کہ کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ اس طرح مزاق کرے کہ جس سے وہ ڈر جائے. ہم بھی دیکھ لیں, ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں, کہیں ہمارا انداز تو ایسا نہیں ہے کہ ہمارے مذاق میں دوسرے کو خوف طاری ہو جائے, سامنے والا ڈر جائے. اگر ایسا ہے تو یہ عادت اچھی نہیں. خیال رکھیے کہ ہم کسی کے لیے تکلیف دہ نہ بنیں. تو کڈز مدنی چینل کے ناظرین, یہ تھا ایک پیغام میری طرف سے آپ کے لیے. کڈز مدنی چینل دیکھتے رہیے اور اس کو دیکھنے کی دعوت بھی دیجیے. اس چینل کو ہم دیکھتے رہیں گے, اس سلسلے کو ہم دیکھتے رہیں گے, انشاءاللہ بہت ساری باتیں سیکھنے کو بھی ملیں گی. اور یہ تو ہمارا مدنی چینل ہے کیونکہ کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. بچوں کی شام. جی یہ تھا ایک پیغام. آئیے چلتے ہیں, ہم آپ لوگوں کو ایک پروگرام آپ کو امتحان کا پرومو دکھاتے ہیں. ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ہمارے اور آپ کے پروگرام آپ کے امتحان میں. بخار, بڑا بخار, نیکی کرنی چاہیے. سوال, آدھا علم ہے. آم میٹھا ہوتا ہے. قرآن پاک میں ذکر ہے, لکوڈ ہے, شفا ہے. ایک اور ہنٹ, وہ میٹھی ہے. بچوں آج جواب دیں گے انشاءاللہ. ہمارے پورے پروگرام میں ساری چیزیں وہ اسلامک ریلیٹڈ ہے. اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا, رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دی. سبحان اللہ, ان کا جواب درست ہے. آپ کا امتحان, آپ کا امتحان. جی کڈز مدنی چینل کے ناظرین, یہ تھا ہمارا ایک پروگرام آپ کا امتحان. آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں وینسڈے کے دن 5 PM سے 6 PM تک, اور اس کے بعد آپ ہمارا پروگرام بھی دیکھ سکتے ہیں بچوں کی شام 6:15 سے 7 بجے تک. آئیے میں آپ کو سوشل میڈیا لنک بتاتا چلوں. ہمارے تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ ہمارا ایک ہی نام سے یوٹیوب چینل ہے جس کا نام ہے کڈز مدنی چینل. آپ اسے جائیں, لائک کریں, کمنٹ کریں, اسے سبسکرائب بھی کریں. آئیے, ہم لوگوں نے آپ سے آخری میں ایک سوال کیا تھا, اب چلیں اس کا جواب میں آپ کو دے دیتا ہوں. اس کا جواب یہ ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں. اسی میں نے سوال کیا تھا کہ اللہ پاک کے آخری نبی کون ہیں, تو آپ لوگوں نے جواب دیا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور آپ جنہوں نے بھی یہ جواب دیا ان کا جواب بالکل درست ہے. اسی طرح ہمارے پروگرام بچوں کی شام کا وقت ختم ہوا. انشاءاللہ کل ملیں گے آپ لوگوں سے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام. بچوں کی شام, بچوں کی شام, بچوں کا مدنی چینل آ گیا.